بلوچستان میں ہماری روایت باقی جگہوں سے الگ ہے. پاکستان ایک ہی پاکستان ہے. سندھ کے اپنے انداز طریقے کار ہوتے ہیں بہت سے معاملوں میں, کے پی کے پہ اپنے, پنجاب کے اپنے. بلوچستان کے ہمارے اس پسماندہ صوبے میں جو بہت 600 کلومیٹر دور لوگ یہاں آ کے ہمارے بچیاں, میں ان کی جرأت اور جسارت کو سلام کرتا ہوں کہ اس حالت میں آ کے وہ اسکول یا کالجوں میں آ کے پڑھتے ہیں. لیکن یہاں ان کی تعاون, ان کے ساتھ صحیح برتاؤ, اخلاق اور انسانیت کے ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہماری قومی اور اخلاقی فرض بنتی ہے. کسی وی سی کو ہم یہ اجازت نہیں دیتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ جو اس وقت بنی ہوئی اس کی بدنامی کی خاطر وہ ایسے عمل کرے کہ بچیاں روڈوں پہ آئیں, رات کے تاریکی میں لا کے بچوں کو نکال دیں, روڈوں کے پھینک دیں, لاٹھیاں ماریں, ان کی بے عزتی کریں. یہ ہم کہاں جا رہے ہیں اور کیا میسج دینا چاہتے ہیں ہم اس عمل کے؟ مشترکہ طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ کمیٹی بنے, ٹریجری بینچ ہو, وہاں سے اپوزیشن کے ساتھی ہوں, ایسے لوگوں کو سمجھائیں کہ آپ کی منمانی نہیں ہوگی, اصولوں پہ یہاں ہوگا. یہ ہماری بچیاں, ان کی عزت کرنا, ان کا حوصلہ دینا, ان کے ساتھ, ان کے سر پہ ہاتھ لگا کے ان کے شفقت کے ساتھ پیش ہونا. نہ تو ہم اپنی بچیوں کی حفاظت کرنا جانتے ہیں اس طریقے سے نہیں ہے کہ ٹریجری بینچ پہ ہم بیٹھ کے اور جو کچھ یہاں حرکتیں کرتی رہتی ہم خاموش آ کے بیٹھتے ہیں. وہ جو غلط عمل ہے جو بھی کہے, جس ادارے کے سربراہ ایسی حرکت کرے, ہم سچائی کے ساتھ ہیں, ہم بلوچستان کے عوام کے دکھ و دردوں کا ساتھ ہیں. اس عمل سے میری پارٹی کو, مجھے کافی افسوس ہوئی. اس پہ ایک مشترکہ طور پہ اگر ایک کمیٹی بنایا جائے تو بہتر ہوگا. تھینک یو جی. شکریہ.